अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ और अल्लाह ताला सभी को ठीक रखे। तो चलिए आज हम जानते हैं नमाज़ पढ़ने के फ़ायदे के बारे में, और अगर हम नमाज़ अदा नहीं करेंगे तो उसके नुकसानात के बारे में। इस वीडियो में मेरे साथ बने रहिएगा। अगर मेरे चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ से चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। चलिएगा शुरू करते हैं नमाज के फ़ायदे और नुकसानात। नमाज पढ़ने पर 5 किस्म के इनामात और उसको छोड़ने पर 15 किस्म के अजाब। एक हदीस में आया है कि जो शख्स नमाज का एहतमाम करता है, हक़ ताला शानहू 5 तरह से उसका इकराम व एजाज़ फरमाते हैं। एक ये कि उस पर से रिस्क की तंगी हटा दी जाती है। दूसरे ये कि उसे अज़ाब कब्र हटा दिया जाता है। तीसरी ये कि क़यामत को उसके अमाल नामे दाहिने हाथ में दिए जाएंगे, जिनका हाल सूरह अल हक़ में मुफस्सल मज़कूर है कि जिन लोगों ने नामाए आमाल दाहिने हाथ में दिए जाएंगे, वे निहायत खुश व खुर्रम हर शख्स को दिखाते फिरेंगे। चौथा ये कि पुल सिरात पर से बिजली की तरह गुजर जाएंगे। पांचवा ये कि हिसाब में महफूज रहेंगे। और जो शख्स नमाज में सुस्ती करता है उसको 15 तरीके से अजाब होता है। 5 तरह दुनिया में और 3 तरह से मौत के वक्त और 3 तरह कब्र में और 3 तरह कब्र से निकलने के बाद। दुनिया के 5 तो ये हैं। अव्वल ये कि उनकी ज़िंदगी में बरकत नहीं रहती। दूसरे ये कि सुलह का नूर उसके चेहरे से हटा दिया जाता है। तीसरी ये कि उसके नेक कामों का अज्र हटा लिया जाता है। चौथी उसकी दुआएं कबूल नहीं होती। पांचवी ये कि नेक बंदों की दुआ में उसका इस्तिहाक नहीं रहता। और मौत के वक्त 3 अजाब ये हैं कि अव्वल जिल्लत से मरता है, दूसरे भूखा मरता है, तीसरे प्यास की शिद्दत से मौत आती है। अगर समंदर भी पी ले तो प्यास नहीं बुझती। कब्र के 3 अजाब ये हैं। अव्वल उस पर कब्र इतनी तंग हो जाती है कि पसलियां एक दूसरे में घुस जाती हैं। दूसरे कब्र में आग जला दी जाती है। तीसरे कब्र में एक सांप उस पर ऐसी शक्ल का मुसल्लत होता है कि जिसकी आंखें आग की तरह होती हैं और नाखून लोहे के इतने लंबे कि एक दिन पूरा चलकर उनके ख़त्म तक पहुंच जाएं। उसकी आवाज़ बिजली की कड़क की तरह होती है। बस ये कहता है कि मुझे मेरे रब ने मुझ पर मुसल्लत किया है कि तुझे सुबह की नमाज ज़ाया करने की वजह से आफताब के निकलने तक मारे जाऊं, और ज़ोहर की नमाज ज़ाया करने की वजह से असर तक मारे जाऊं, और फिर असर की नमाज ज़ाया करने की वजह से मगरिब तक, और मगरिब की नमाज ज़ाया करने की वजह से इशा तक, और इशा की नमाज की वजह से सुबह तक मारे जाऊं। जब तक वह एक दफ़ा उसको मारता है तो उसकी वजह से वह मुर्दा 70 हाथ ज़मीन में धंस जाता है। इसी तरह क़यामत तक उसको अजाब होता रहेगा। और कब्र से निकलने के बाद के 3 अजाब ये हैं। एक, हिसाब सख्ती से किया जाएगा। दूसरे, हक़ ताला शानू का उस पर गुस्सा होगा। तीसरे, जहन्नुम में दाखिल कर दिया जाएगा। यह कुल मीज़ान 14 हुई। मुमकिन है कि 15वां भूल से रह गया हो। और एक रिवायत में यह भी है कि उसके चेहरे पर 3 सतरें लिखी हुई होती हैं। पहली सतर, ओ अल्लाह के हक को ज़ाया करने वाले। दूसरी सतर, ओ अल्लाह के गुस्से के साथ मखसूस। तीसरी सतर, जैसा कि तूने दुनिया में अल्लाह के हक को ज़ाया किया, आज तू अल्लाह की रहमत से मायूस है। फ़ायदा, ये हदीस पूरी अगरचे आम कुतुब हदीस में मुझे नहीं मिली, लेकिन इसमें जितनी किस्म के सवाब और अजाब जिक्र किए गए हैं उनकी अक्सर की तादाद बहुत सी रिवायत से होती है, जिनमें से बाज़ पहले गुजर चुके और बाज़ आगे आ रहे हैं। और पहली रिवायत में बेनमाजी का इस्लाम से निकल जाना भी मज़कूर है। तो फिर जिस कदर अजाब हो थोड़ा है। अलबत्ता ये ज़रूर है कि जो कुछ मज़कूर है और आइंदा आ रहा है वह सब इस
فعل کی سزا ہے۔ اس کے مستحق سزا ہونے کے بعد اور اس دفعہ کی فرد جرم کے ساتھ بھی اشادی خدا بندی ان اللہ ہے لا ایشبر کے بھی وے یغفر ما دون ذالک لمن یشاء کہ اللہ تعالیٰ شرک کی تو معافی نہیں فرمائے گا، اس کے علاوہ جس کی دل چاہے معافی فرما دے گا۔ اس آیت شریفہ اور اس جیسی آیت اور احادیث کی بنا پر اگر معاف فرما دے تو زہ قسمت۔ احادیث میں آیا کہ قیامت میں 3 عدالتیں ہیں، ایک کفر و اسلام کی، اس میں بالکل بخشش نہیں، دوسری حقوق العباد کی، اس میں حق والوں کا حق ضرور دلایا جائے گا چاہے اس سے لیا جائے جس کے ذمے ہے یا اس کو معاف فرمانے کی مرضی ہو تو اپنے پاس سے دیا جائے گا، تیسری عدالت اللہ تعالیٰ کے اپنے حقوق کی ہے، اس میں بخشش کے دروازے کھول دیے جائیں گے۔ اس بنا پر یہ سمجھنا ضروری ہے کہ اپنے افعال کی سزائے تو یہی کی جو احادیث میں وارد ہوئی لیکن اس سے بالاتر ہیں، اس کے علاوہ اور جو بھی بعض قسم کے عذاب اور ثواب احادیث میں آئے ہیں۔ بخاری شریف کی ایک حدیث میں ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ صبح کی نماز کے بعد صحابہ رضی اللہ تعالیٰ نے دریافت فرمایا کہ کسی نے کوئی خواب دیکھا ہے، اگر کوئی دیکھتا تو بیان کر دیتا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی تعبیر ارشاد فرما دیتے۔ ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حسب معمول دریافت فرمایا، اس کے بعد ارشاد فرمایا کہ میں نے ایک خواب دیکھا ہے کہ فرمایا جس میں جنت دوزخ اور اس میں مختلف قسم کے عذاب لوگوں کو ہوتے ہوئے دیکھا۔ بنا جملہ ان کے ایک شخص کو دیکھا کہ اس کا سر پتھر سے کچلا جا رہا ہے اور اسے زور سے پتھر مارا جاتا ہے کہ وہ پتھر لڑکتا ہوا دور جا پڑتا ہے، اتنے اس کو اٹھایا جاتا ہے وہ سر ویسا ہی ہو جاتا ہے تو دوبارہ اس کو زور سے مارا جاتا ہے، اسی طرح اس کے ساتھ برتاؤ کیا جا رہا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنے دونوں ساتھیوں سے دریافت فرمایا کہ یہ کون شخص ہے تو انہوں نے بتایا کہ اس شخص نے قرآن شریف پڑھا تھا اور اس کو چھوڑ دیا تھا اور فرض نماز چھوڑ کر سو جاتا تھا۔ ایک دوسری حدیث میں اسی قسم کا ایک اور قصہ ہے جس میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جماعت کے ساتھ یہ برتاؤ دیکھا تو حضرت جبریل علیہ السلام سے دریافت کیا، انہوں نے فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو نماز میں سستی کرتے تھے۔ مجاہد رحمۃ اللہ کہتے ہیں کہ جو لوگ نماز کے اوقات معلوم کرنے کا اہتمام رکھتے ہیں ان میں ایسی برکت ہوتی ہے جیسی حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کی اولاد میں ہوئی۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کرتے ہیں کہ جو شخص دنیا سے ایسے حال میں رخصت ہو کہ اسلام کے ساتھ ایمان رکھتا ہو، اس کی عبادت کرتا ہو، نماز پڑھتا ہو، زکوٰۃ ادا کرتا ہو تو وہ ایسی حالت میں دنیا سے رخصت ہوگا کہ حق تعالی شانہ اس سے راضی ہوں گے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے حق تعالی شانہ کا یہ ارشاد نقل کرتے ہیں کہ میں کسی جگہ عذاب بھیجنے کا ارادہ کرتا ہوں مگر وہاں ایسے لوگوں کو دیکھتا ہوں جو مسجدوں کو آباد کرتے ہیں، اللہ کے واسطے آپس میں محبت رکھتے ہیں، آخر راتوں میں افطار کرتے ہیں، جو عذاب کو موقوف کر دیتا ہوں۔ حضرت عبود رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ کو ایک خط لکھا جس میں یہ لکھا کہ مسجد میں اکثر اوقات گزارا کرو۔ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ مسجد متقی کا گھر ہے اور اللہ جل شانہ نے اس بات کا عہد فرما لیا ہے کہ جو شخص مسجد میں آ کر رہتا ہے اس پر رحمت کروں گا، اس کو راحت دوں گا اور قیامت میں پل صراط کا راستہ آسان کر دوں گا اور اپنی رضا نصیب کروں گا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کرتے ہیں کہ مسجد اللہ کے گھر ہیں اور گھر آنے والے کا اکرام ہوتا ہے، اس لیے اللہ پر ان کا اکرام ضروری ہے جو مسجدوں میں حاضر ہونے والے ہیں۔ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کرتے ہیں کہ جو شخص مسجد میں الفت رکھے ایک تعالی شانہ اس شخص
سے الفت رکھتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کرتے ہیں کہ جب مردہ قبر میں رکھ دیا جاتا ہے تو جو لوگ قبر تک ساتھ گئے تھے وہ ابھی تک واپس بھی نہیں ہوتے کہ فرشتے اس کے امتحان کے لیے آتے ہیں۔ اس وقت اگر وہ مومن ہے تو نماز اس کے سر کے قریب ہوتی ہے، اور زکوٰۃ دائیں طرف اور روزہ بائیں طرف، اور باقی جتنے بھلائی کے کام کیے تھے وہ پاؤں کی جانب ہو جاتے ہیں اور ہر طرف سے اس کا احاطہ کر لیتے ہیں کہ اس کے قریب تک کوئی نہیں پہنچ سکتا۔ فرشتے دور ہی سے کھڑے ہو کر سوال کرتے ہیں۔ ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر والوں پر خرچ کی کچھ تنگی ہوتی تو آپ ان کو نماز کا حکم فرماتے اور یہ آیات تلاوت فرماتے: اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم کیجیے اور خود بھی اس کا اہتمام کرتے رہیے۔ ہم آپ سے روزی کموانا نہیں چاہتے، روزی تو ہم دیں گے اور بہترین انجام تو پرہیزگاری ہی کر دے۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک، شیئر، کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ میں ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔